الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء وسید المرسلین سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَّكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَّحْمُودًا. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال. وقال الإمام أحمد: حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا حرب بن ميمون أبو الخطاب الأنصاري عن النضر بن أنس عن أنس رضي الله عنه قال: حدثني نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: إني لقائم أنتظر أمتي تعبير الصلاصلات، إذ جاءني عيسى عليه السلام فقال: هذه الأنبياء قد جاءتك يا محمد صلى الله عليه وسلم يسألونه قال: يجتمعون إليك ويدعون الله أن يفرق بين جميع الأم إلى حيث شاء الله لغم ما هم فيه. اب اس حدیث مبارک میں حضرت انس سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ حضور پاک نے فرمایا کہ میں انتظار میں ہوں گا کہ میری امت جو ہے وہ پر صراط سے گزر جائے. اسی دور میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام میرے پاس آئیں گے اور وہ آ کے فرمائیں گے کہ یہ سارے انبیاء آپ سے کچھ مانگنا چاہتے ہیں، بات کرنا چاہتے ہیں، اور یہ دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی یہ ساری مخلوق جو ہم اور غم میں مبتلا ہے ان کے ہم اور غم کو دور فرما دیں. قال: فالخلق ملجمون بالعرق. بہت سارے لوگ تو ایسے ہوں گے کہ جن کو پسینے نے یعنی لگام دے رکھی ہوگی. فَأَمَّا الْمُؤْمِنُ فَعَلَيْهِ كَالزُّكْمَةِ. مومن کے لیے ایسے ہوگا جیسے زکام کی تھوڑی تکلیف ہوتی ہے. وَأَمَّا الْكَافِرُ وَيَخْشَاهُ الْمَوْتُ. کافر کے لیے تو موت ہو. فَقَالَ أَنْتَظِرُ حَتَّى أَرْجِعَ إِلَيْكَ. فَذَهَبَ نَبِيُّ اللَّهِ ثُمَّ وَقَامَ تَحْتَ الْعَرْشِ وَرَكِعَ مَعَ مَلَكٌ مُصْطَفَى وَلَا نَبِيٌّ مُرْسَلٌ. حضور نے فرمایا ٹھیک ہے، آپ انتظار کریں جب تک کہ میں واپس آؤں. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور عرش کے نیچے کھڑے ہوئے اور آپ کو اللہ نے وہ علم اور وہ محامد عطا فرمایا جو پہلے کسی نبی کسی پیغمبر کسی فرشتے کو نہیں ملے. فَأَوْحَى اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ إِلَىٰ جِبْرِيلَ أَنْ أَذْهَبْ إِلَىٰ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ حکم دیں گے جبریل کو کہ جاؤ میرے مدنی سے کہو: ارفع راسک تو تا وشفا تو شفا. آپ سجدے سے سر اٹھائیں، آپ جو مانگیں گے آپ کو دیا جائے گا، آپ شفاعت کریں گے تو آپ کی شفاعت قبول ہوگی. فشفعت فی امتی ان اخرج من کل تسعۃ و تسعین انسانا واحدا. میں نے اپنی امت کے بارے میں شفاعت کی کہ ہر 99 میں سے ایک بندہ جو ہے اس کو نکالا جائے. فما زلت اتردد
فما زلت اتردد الى ربی عز و جل فلا اقوم منه مقاما الا شفعت حتى اتاني الله عز و جل من ذلك ان قال. میں بار بار جا کے سجدہ کرتا رہا، مانگتا رہا، مانگتا رہا، آخر اللہ نے فرمایا کہ یا محمد ادخل من امتک من خلق اللہ عز و جل من شہد ان لا الہ الا اللہ یوما واحدا مخلصا ومات على ذلك. اللہ حکم دیں گے کہ اپنی امت میں سے سب وہ بندہ جس نے کلمہ پڑھا، چاہے ایک دن بھی پڑھا، لیکن خلوص سے پڑھا اور اسی کلمہ توحید پہ موت آ گئی، اس کے لیے آپ کی شفاعت قبول ہے. حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ قال الامام احمد بن حنبل حدثنا اسود بن عامر قال اخبرنا ابو اسرائیل عن الحارث بن حذیرہ ان ابن بریدۃ النبی انه دخل على معاویہ رضی اللہ عنہ فاذا رجل يتكلم فقال بریدہ یا معاویہ تعذر لی فی الکلام. ابن بریدہ سے روایت ہے، وہ اپنے والد سے کہتے ہیں کہ میں حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ پہ گیا ملنے کے لیے، میں نے دیکھا کہ وہاں کوئی آدمی بات کر رہا ہے، تو کہتے ہیں کہ میں نے بھی حضرت معاویہ سے کہا کہ مجھے اجازت ہے کہ میں آ کے آپ سے بات کروں، آپ نے فرمایا ہاں. بہو یرا انہ سے تکلم سما قال اللہ خر وقال سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول انی لا ارجو النشفا یوم القیامت عدد ما علی الارض من شجرت و بدرت. حضور نے فرمایا مجھے امید ہے کہ قیامت کے دن میں شفاعت کروں گا اور جتنی زمین پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے درخت پیدا کیے ہیں یا مٹی ہے، اس سے اتنے عدد انشاءاللہ میری شفاعت سے چھوٹ جائیں گے. قال فترجوا انت یا معاویہ ولا یرجوا علی رضی اللہ عنہ. تو انہوں نے فرمایا کہ معاویہ تم چاہتے ہو، حضرت علی تو نہیں چاہتے، چونکہ اس کو حضرت علی سے بغض ہوگا. حدیث ابن مسعود رضی اللہ عنہ قال امام احمد حدثنا عارف بن الفضل قال حدثنا سعید بن الفضل قال حدثنا سعید بن زید قال حدثنا علی بن الحکم البنانی عن عثمان عن ابراہیم عن الکمد والاسود عن ابن مسعود رضی اللہ عنہ قال جاء ابن ملیکہ الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان امرأتکم الزوج وتعطف علی الولد قال ذکر الضعیف غیر انہا کانت بعدت فی الجاہلیت فقال امکما فی النار قال فادبروا لسوئی را فی وجوہیما. اب فرماتی ہیں کہ ملائکہ کے بیٹے آئے حضور کی خدمت میں، انہوں نے کہا کہ ہماری ماں جو ہے وہ اپنے خاوند کی بڑی عزت کرتی ہے اور اپنی اولاد کے ساتھ بھی بڑی مہربانی کرتی ہے، لیکن انہوں نے زمانۂ جاہلیت میں ایک لڑکی اپنی زندہ دفن کر دی تھی، تو انہوں نے فرمایا اچھا یہ بات ہے تمہاری ماں جہنم میں جائے گی. قال فادبرا وہ دونوں واپس گئے، لیکن ان کے چہروں پہ لشک کا ویزا دے کے پریشانی تھی. فامر بما ردا ورجا وسروری رافی وجہ مار جان یقون کا دادا شیم فقال امی ما امکما. اب وہ واپس آئے، انہوں نے پوچھا کہ شاید کوئی بات ہمارے بارے میں اچھی آئی ہو. حضور نے فرمایا کیوں پریشان ہوتے ہو، یہ اللہ کے فیصلے ہیں، تمہاری ماں بھی میری ماں کے ساتھ ہوگی. فقال رجل من المنافقین ما یغنی عنی امی شیء نتعو عقبیہ. ایک منافق کہنے کا اچھا یہ اپنی ماں کو بھی نبی نہیں چھڑا سکتے، تو ہم خامخواہ ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. فقال رجل من سالم رجل قد تو اکثر سوال من یا رسول اللہ حل وعدک ربک فیہا وفیہما. کہ اللہ نے تمہارے ساتھ وعدہ فرمایا تمہاری والدہ کے بارے میں یا والدین کے بارے میں. قال ظن انہ من شیء قسم ہے وقال ماشاء اللہ ربی وما عدمنی فی انی راکوب المقام المحمود یوم القیامت. اور میں جو اللہ چاہے کہ وہی ہوگا، اور اللہ نے مجھے مقام محمود عطا فرمایا. فقال الانصاری یا رسول اللہ ما ذاک المقام المحمود، وہ مقام محمود کیا ہے؟ کہا ذاک اذا جی ابکم فاتن اراتن غرن، کے جب لوگ آئیں گے پاؤں میں جوتے نہیں ہوں گے، ان پر کپڑے نہیں ہوں گے،
فیکون اول من یکسا ابراہیم علیہ السلام، سب سے پہلے حلہ جو ہے لباس جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پہنایا جائے گا۔ فیکون اکسو خلیلی فتابری تتعینی ویدا وینی، اللہ حکم دیں گے کہ میرے خلیل کو لباس پہناؤ تو دو ریشمی کپڑے آئیں گے جو آپ کو پہنائے جائیں گے۔ ثم کرو مستقبل عرش براش کے سامنے ان کو بٹھایا جائے گا۔ ثم اوتی اب قسمتی فالبسوا، پھر میرا لباس آئے گا میں پہنوں گا۔ فاقوم یمینی مقام لا یقوم احد، پھر میں ایسے مقام پہ دائیں طرف کھڑا ہوں گا کہ وہاں اور کوئی نہیں کھڑا ہوا۔ فیقبضنی فی الاولون والآخرون، اولون اور آخرین مجھ کو دیکھ کے غبطہ کریں گے کہ اتنا بڑا مقام آپ کو یہ ملا ہے۔ کال اب افطار مجل کوثیر الحوض، پھر نہر کوثر جو ہے اس کا پانی حوض میں ڈالا جائے گا۔ فقال منافقین نو ما جرا ما ان قطی اللہ علی حال نو نظرات، انہوں نے کہا کہ پانی تو ایسے نہیں جاری ہوتا، لازمی بات ہے کسی پتھر پہ جاری ہو یا کسی مٹی پہ۔ فقال حال ہو المسک ولد راز ہو اللولو، آپ نے فرمایا اس کی ریت جو ہے وہ مسک ہوگی اور اس کے پتھر جو ہیں وہ لولو موتی ہوں گے۔ فقال المنافق لما سماک اليوم فإنه كلما جرى ما على حال النظرات إلا كان له النبت، فقال انصاري هل له نبت؟ فقال نعم قزبان الذهب، قال المنافق لما سماک اليوم فإنه كلما ينبت قديم إلا أورق وإلا كان له ثمر، یہ تو ہوتا ہے کوئی درخت پیدا ہو کوئی پھل پیدا ہو، یہ سونے کی شاخیں پیدا ہونا یہ تو ہم نے نہیں سنا۔ قال انصاری یا رسول اللہ من ثمرۃ، کیا اس کا پھل بھی ہوگا درخت کا؟ قال نعم ملوان الجوہر وما هو شد بیاض من اللبن واحلى من الاصل، آپ نے فرمایا کہ ہاں جواہر ہوں گے اور اس کا پانی جو ہے سفید ہوگا دودھ سے بھی زیادہ اور میٹھا ہوگا شہد سے بھی زیادہ۔ من شرب منه شربۃ لا یذبح بعده ومن حرمه لم یروا بعده، اور جو آدمی حوض کوثر سے ایک دفعہ پانی پی لے گا پھر اسے کبھی پیاس نہیں لگے گی، اور جو نہیں پیے گا وہ پھر ہمیشہ محروم رہے گا۔ وقال ابو داؤد الطیاسی ادنا آیا صلی اللہ علیہ وسلم نبی نبزارا ان عبد اللہ قاسم عبد اللہ عز و جل نبی شمائے حکم روح القدس جبریل ثم یقوم ابراہیم خلیل اللہ ثم یقوم عیسیٰ و موسیٰ علیہم السلام، پھر اللہ سے شفاعت کی اجازت مانگیں گے، حضرت ابراہیم بھی کھڑے ہوں گے، حضرت ابراہیم بھی، حضرت عیسیٰ اور موسیٰ علیہ السلام بھی۔ قال ابو ذر لا ادری ایہما قال ثم یقوم نبیکم رابعاً، حضور نے فرمایا کہ چوتھے نمبر پہ میں کھڑا ہوں گا۔ فیشفع علی فؤاد بعدہ اکثر مما شفع وهو المقام المحمود الذی قال اللہ عز و جل، لیکن سب سے زیادہ شفاعت کرنے والے جو ہیں وہ حضور پاک ہوں گے، اور یہی وہ مقام ہے جو اللہ نے آپ کو دیا ہے مقام محمود۔ حدیث کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ قال الامام احمد حدثنا یزید بن عبد ربہ قاتنا محمد بن قال حدثنا الزبیدی بن الزہری عبد الرحمن بن عبد اللہ بن کعب ابن مالک ان کعب ابن مالک قال یبعثنا یوم القیامہ فاکون انا وامتی الی تل یکسونی ربی عدد حلت خضراء ثم يؤذن لي فاقول ما شاء الله نقول وذلك المقام المحمود، جب لوگ اٹھیں گے قیامت والے دن تو میں اور میری امت جو ہے ایک ٹیلے پہ ہوں گے، پھر اللہ مجھے ایک سبز رنگ کا حلہ لباس پہنائیں گے، پھر مجھے اللہ اجازت دیں گے کہ میں شفاعت کروں، تو یہی وہ مقام محمود ہے۔ حدیث ابن الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال الامام احمد حدثنا حسن قال رحیل قال عظیم نبی حبیب بن عبد الرحمن بن جبیر ان ابی الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال انا اول من یؤذن له بسجود یوم القیامہ، اور میں سب سے پہلا شخص میں ہوں گا جس کو قیامت میں اللہ حکم دیں گے اور سجدے کی اجازت دیں گے۔ وانا اول من یؤذن له یرفع راسہ، اور سب سے پہلے میں ہوں گا جس کو حکم ملے گا کہ سر مبارک اٹھائیں۔ فاندر ما بین یدی فاعرف امتی من بین الامم، میں جب دیکھوں گا تو اپنی امت کو پہچانوں گا۔ اسی طرح پیچھے من خلفی عن یمینی ون شمالی میں ذالک فقال یا رسول اللہ کیف تعرف امتک من بین الامم فی ما بین نوح الا امتک، تو ایک صحابی نے پوچھا حضور آپ اپنی امت کو کیسے پہنچائیں گے، وہاں تو امتیں حضرت نوح سے لے کر آپ تک کٹھی ہوں گی۔ آپ نے فرمایا ہاں میں اپنی امت کو ہم خضر محجرون،
من آثار الوضوء، وضو کی وجہ سے ان کے وہ ہاتھ پاؤں اور چہرے پہ روشنی ہوگی. لیس احد ان کا ذلک غیرہم، وعارف من لم یؤتوا نقطتهم بإيمانهم، اور میری امت کے داہنے ہاتھ میں کتاب ہوگی. وعارف ہم تسع بین ایدیہم ذریتہم، اور ان کے آگے ان کے بچے بھی ہوں گے، تو میں پہچان لوں گا کہ یہ میری امت ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مقام شفاعت ہے، اسی کا نام مقام محمود ہے. واللہ اعلم.